बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात। 6th क्लास के प्यारे बच्चों और बच्चियों, उम्मीद है आप ठीक होंगे। अपनी किताबें इंग्लिश निकालिए, सामने रखिए। आज कल हमने जो ये ट्रू फॉल्स ये भी हमने मुकम्मल किया। इससे पहले हमने जो इसकी एक्सरसाइज थी 14 क्वेश्चन कंसिस्ट ऑफ 15 क्वेश्चन वो भी हमने मुकम्मल किए। तो ट्रू फॉल्स 14 स्टेटमेंट्स कर। तो आज पको लैंग्वेज वर्क कुन। लैंग्वेज वर्क तथ ये करो, यानी ग्रामर से जो रिलेटेड है, ग्रामर से मुतलिक ये है। तो ये पढ़ो तो ये करो तुम कड़ो रफ पेंसिल नबर, पेज नंबर कड़ो तुम 32 पनी किताब 32 कड़ो प्यारे बच्चों। लैंग्वेज वर्क तो होत तुम पूर अत तुम कड़ो किताब तुम यू पूर समझ अत लैंग्वेज वर्क यह वजल सत लिखित रेड इंक सत। अमुक गोक सेंटेंस अत दित, मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम वॉज ब्रॉट अप बाय हिज अंकल। ब्रॉट अप अंडरलाइन कर बाय हिज अंकल, अंकल तुम पाई। अगर वो अत माने वो इत माने, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश उसके अंकल ने की थी। ब्रॉट अप क्या गो पालना। ब्रॉट पास्ट, अमुक प्रेजेंट ब्रिंग। ब्रिंग अगर वो वर्बस 4 फॉर्म्स। फर्स्ट फॉर्म गई प्रेजेंट फॉर्म, सेकंड फॉर्म गई पास्ट, थर्ड फॉर्म गई पास्ट पार्टिसिपल, तो चूरम फॉर्म गई प्रेजेंट पार्टिसिपल। जैसे हम वो ये वन कंजुगेशन ऑफ वर्बस तथ वन। फॉर एग्जांपल बह वो तुम वर्ब ये ईट। ईट फर्स्ट फॉर्म प्रेजेंट फॉर्म, एट अमिच पास्ट फॉर्म, ईटन अमिच थर्ड फॉर्म, और अगर अमिच चूरम फॉर्म वो तेल ईटिंग। यानी प्रथ कुन वर्बस इथे पे ग कंजुगेशन 4 फॉर्म। इथे पे अगर वो ब्रिंगस, ब्रिंग प्रेजेंट फॉर्म, ब्रॉट अमिच सेकंड फॉर्म, थर्ड फॉर्म ब्रॉट और चूरम फॉर्म ब्रिंगिंग। ब्रिंग ब्रॉट ब्रिंगिंग। इथे पे अगर वो टेक्स, टेक प्रेजेंट फॉर्म, अमिच पास्ट फॉर्म सेकंड फॉर्म टुक, थर्ड फॉर्म गो टेकन, तो चूरम फॉर्म गई टेकिंग। वो समझ प्यारे बच्चों। यानी प्रथ कुन वर्बस यह कंजुगेशन यानी 4 फॉर्मन मज ग डिवाइड। 4 फॉर्म प्रथ कुन वर्बस, हर अकिस वर्बस। वर्ब गई एक्शन काम या एग्जिस्टेंस ऑफ समथिंग, एग्जिस्टेंस हो कुन चीज कुछ चीज क्या कित पे बना कर गो क्रिएट, ये हमें वर्ब बता दी। अब गई एक्शन वर्बस, एक्शन वर्बस कहें, लेकिन वर्बस होते तुम वन कुन चीज़ों कुस क्या चीज़ अमिच कंडीशन क्या अमिच स्टेट क्या अमिच एग्जिस्टेंस। चलो बच्चों टाइम्स पको डायरेक्ट अस क्या कर वनकस ये अत ब्रॉट अप यह फ्रेजल वर्ब। क्या फ्रेजल, अत वन फ्रेजल वर्ब। अत मुश्तमिल वर्बस फॉलोड बाय प्रपोशन। अत वर्ब तो बेस प्रपोशन, यानी ब्रॉट वर्ब, अप प्रपोजिशन। अप क्या प्रपोजिशन, यानी वो कठे माने दवान सेम। अगर अलग कड़ो तेल बन डिफरेंट माने, तेल गो ब्रॉट्स अलग माने, अपस गो अलग माने। लेकिन ये ब्रॉट अप करो तेल गो परवरिश पालना। और एडवर्ब टू ब्रिंग अप मीनस टू केयर। ब्रिंग अप मीनस क्या गो, ब्रिंग अप माने क्या गो, अगर ब्रिंग अप वो अमुक माने गो केयर कर, पालना, देखभाल करना। Until it's adult, if you break up the phrase into words, the words have different meaning. अगर ये अलग अलग करो तेल नेर उमन दोन वर्डन अलग अलग माने, चूंकि ये फ्रेजल वर्ब्स बन तम साथ उमन अख माने। वो गसो डायरेक्टली अस क्या करुन यमन हुन वन नाउ गेस द मीनिंग ऑफ द अंडरलाइनड फ्रेजेस इन दीज सेंटेंसेस। यम अंडरलाइनड फ्रेजेस ये दित इहुन माने लेखो तुम कड़ो रफ पेंसिल नबर, तो इस लेखो इहुन माने, इमन हुन लिखो तुम माने क्या नीर इमन। लेसन तो पाई क्या पान प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमिच लेसन मज
گۄڈٕنیُک سٮ۪نٹٮ۪نٕس چھُ وی شُڈ کٹ ڈاوُن یہِ چھِ انڈرلاین کٔرِتھ وی شُڈ کٹ ڈاوُن our expenses if the shop is to make a profit چھُ تۄہہِ پاے پرٛافِٹ گوٚو نفع یہ وہ پرٛافِٹ نہیں PROFIT سُہ گوٚو پرٛافِٹ سُہ گوٚو پیغمبر یہِ چھُ پرٛافِٹ PROFIT پرٛافِٹ میتھَس منٛز آسہِ تۄہہِ پاے پٔرسَنٹیج کُنہِ چیٖزٕچ نفع مُنافع کٹ ڈاوُن اگر أسۍ کٹ کرو الگ کٹ گوٚو ژٹُن کٲشِر پٲٹھۍ ڈاوُن چھُ پایی ڈاوُن چھُ پرٛپوشن ڈاوُن گٔژھِو سا بۄن لیکِن ییٚتہِ کیاہ چھِ اَتھ معنی وٕچھ سا معنی کیاہ چھِ اَتھ نیران پوٗرٕ وی شُڈ کٹ ڈاوُن our expenses if the shop is to make a profit دَپان اگر أسۍ یژھان آسو سٲنِس پنٛنِس دُکانَس نِش مُنافع حٲصِل کَرُن یعنی پنٛنِس پنٛنہِ دُکان نِش مُنافع حٲصِل کَرُن یعنی زیادٕ نفع حٲصِل کَرُن تیٚلہِ پَزَن اَسہِ پَنٕنۍ ایٚکٕسپٮ۪نسِز پَنٕنۍ خرچات کَم کَرٕنۍ کَٹ ڈاوُن کیاہ گوٚو کَم کَرنہٕ پَنٕنۍ ایٚکٕسپٮ۪نس یِم اَسہِ ہوم ایٚکٕسپٮ۪نسِز چھِ یعنی ہوم ایٚکٕسپٮ۪نڈِچَر یُس اَسہِ چھُ سُہ پَزِ اَسہِ کَم کَرُن تیٚلہِ پَکہِ سون دُکان کوکُن پروگریسَس کُن یی اِس کا معنی کَٹ ڈاوُن کیاہ گوٚو کَم کَرنہٕ اَسہِ پَزَن پَنٕنۍ ایٚکٕسپٮ۪نس پَنٕنۍ گروٗلی خرچات کَم کَرٕنۍ دوٚیِم سَن اَوَر سکوٗل وِل کَم آوُٹ وِد اِٹٕس پروگریس رِپوٹ سون کیاہ گوٚو جلدی دَپان سون سکوٗل کرِ ظٲہِر جلدی پَنُن پروگریس رِپوٹ یعنی اینوَل پروگریس رِپوٹ یُس چھُ آسان چاہے بَچَن ہُنٛد آسہِ ایٚکیڈمِک آسہِ یا نان ایٚکیڈمِک رِپوٹٕس چھِ آسان سکوٗلَن ہُنٛد سُہ کَرِ جلدی شایع کیاہ گوٚو اَتھ کَم آوُٹ کیاہ گوٚو ظٲہِر کَرنہٕ نِکالنہٕ شایع کَرنہٕ یی اَتھ معنی ترٛیِم چھُ یوٗ شُڈ ناٹ ڈِسرٮ۪سپٮ۪کٹ یوٗر ایلڈٲرٕس بٹ کیری آوُٹ دِیَر آرڈٲرٕس دَپان اَسہِ پَزِ نہٕ پنٛنٮ۪ن بَڑٮ۪ن ہٕنٛز تسلیٖل کَرٕنۍ کینٛہہ بٔلکہِ کیاہ پَزِ اَسہِ کَرُن اَسہِ پَزِ تِہنٛدٮ۪ن یِم آرڈٲرٕس تِہنٛدۍ چھِ یِمَن پَزِ اَسہِ رٮ۪سپٮ۪کٹ ناٹ ٹُو ڈِسرٮ۪سپٮ۪کٹ کیاہ گوٚو نہیں ماننا یعنی کیاہ کَرٕنۍ رٮ۪سپٮ۪کٹ گوٚو تعمیٖل کَرُن ڈِسرٮ۪سپٮ۪کٹ گوٚو توہیٖن کَرٕنۍ اَسہِ پَزِ نہٕ پنٛنٮ۪ن ایلڈرَن ہٕنٛدٮ۪ن آرڈرَن توہیٖن کَرٕنۍ کینٛہہ بٔلکہِ اَسہِ پَزَن تِم کیری آوُٹ کَرٕنۍ تِم اَسہِ کیاہ کَرٕنۍ تعمیٖل کَرنا تعمیٖل کَرنا اُن کو ماننا کیری آوُٹ کیاہ گوٚو تعمیٖل کَرنا یا ماننا ہی سَمبٔڈی لایک ہی گوٚو ییٚتٮ۪تھ مطلب یہِ چھُ پرٛوناوُن أسۍ وَنو کٲنٛسہِ ہُنٛد ناو وٕچھ ییٚلہِ کوٚٹ آسہِ تیٚلہِ گوٚو ہی گیو اَپ سموکِنٛگ 3 months بیک أسۍ چھِ وَنان کٲنٛسہِ تِم چھِ آز برونٛٹھ سۄ چھِنہٕ آز کَران سموکِنٛگ کینٛہہ تِم چھِ آز برونٛٹھ 3 رٮ۪تھ ترٛٲیمٕتۍ سِگریٹ چیٚنۍ گیو اَپ کیاہ گوٚو چھوڑنا کِسی عادت سے چھُٹکارا حٲصِل کرنا گیو اَپ چھُٹکارا حٲصِل کرنا پوٗنٛژِم دے پرٛامِسڈ ٹُو سپوٹ ہِم اِن ہِز الیکشنٕز بٹ لیٹر آن بیک آوُٹ دَپان تِمو سۭتۍ دِژکھ تٔمِس وعدٕ دَپیٛاس اِلیکشنَس منٛز کَرے ژےٚ أسۍ سپوٹ بٹ ییٚلہِ ٲخٕر کار وٲرۍ وٲژ تِمو کیاہ کٔرِکھ تِمو کٔڑِکھ پَنٕنۍ کھۄر نٮ۪بر دے بیکڈ آوُٹ تِمو کوٚر نہٕ تٔمِس سپوٹ بیکڈ آوُٹ کیاہ گوٚو یعنی حمایت نہیں کرنا اپنی حمایت واپس لینا دا پلین ٹیکس آف ایٹ 5 AM وی شوڈ بی ایٹ دا اِیرپورٹ 1 hour بِفور اِٹٕس ڈِپارچر دَپان جہازَس چھِ رَن وے پٮ۪ٹھ گژھُن یعنی کھسُن ہیوٚر ٹیکٕس آف کیاہ گوٚو چڑنا کب جہاز کھسہِ ہیوٚر 5 بجے صُبحٕچ 5 بجہِ تہٕ اَسہِ کیاہ پَزِ کَرُن اَسہِ پَزِ جہاز نیرنہٕ برونٛٹھٕے 1 گٲنٛٹہٕ واتُن کوٚت اِیرپورٹ تاکہِ اَسہِ گژھِ نہٕ لیٹ کینٛہہ ٹیکٕس آف کیاہ گوٚو چڑنا یا جانا اوپر جانا جہاز پلین کَتھ چھِ وَنان جہازَس پرٛٮ۪تھ کُنہِ چھِ آسان ٹایم ٹیبٕل یعنی یہِ چھِ ٹایم ٹیبلُک مُطٲبِق پَنٕنۍ اُڑان کران کٔژِ بَجے 5 بجے تہٕ اَسہِ پَزِ یعنی تاکہِ لیٹ گژھِ نہٕ پیارے بَچو آز گوٚو یُتُے تہٕ صُبحَس کَرو أسۍ اَمیُک دوٚیِم یعنی دوٚیِم یِہوٚے گرٛیمَر پورشَن چھِ اَتھ سٮ۪کَنٛڈ پاٹ یہِ کَرو أسۍ اِنشاء اللہ صُبحَس تہٕ مےٚ چھِ اُمید تُہۍ ٲسِو تُہۍ لیکھِو پنٛنہِ کاپی پٮ۪ٹھ بیٚیہِ کٔرِو یاد تھینک یوٗ ویری مَچ